السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ویورز۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر آپ کی خدمت میں ایک نئے بلوچی لباس پیش کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا آپ ہمارے چینل میں ابھی تک نئے آئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر نئی آنے والی ویڈیوز کو وقت پر پائے۔ آج کا ہمارا جوڑا بہت ہی عمدہ پنک کلر کا جوڑا، جو پنیوار کہا جاتا ہے اس کو۔ اس ڈریس کو خصوصی طور پر تیار کیا گیا ہے اور یہ سندھی لوگوں کو بہت ہی زیادہ پسند ہوتا ہے، اور خاص طور پر سندھی لوگ بھی اس کڑھائی کو زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ ویورز، آج کا ہمارا بہت زبردست جوڑا آپ کے سامنے ہے، اور اس میں جو ہے تقریباً بہت زیادہ چھوٹے چھوٹے نگینوں کا جو ہے تزئین کیا گیا ہے۔ بہت عمدہ، بہت ہی پیارا لباس آپ کے سامنے۔ اور ویورز، ہم نے امید کی ہے کہ آپ ہماری ان تمام دیے گئے تمام لباس اور تمام ویڈیوز کو پسند کریں گے، اور امید ہے کہ آپ کو پسند آئے بھی ہوں گے۔ اگر آپ کو پسند آئے تو آپ پسند آنے پر ضرور لائک کریں اور شیئر کریں، اور اپنی فیملی ممبرز کو ان کے بارے میں ضرور بتائیں، اور اپنی رائے نیچے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ ہمیں آپ کے رائے کا بہت ہی اہم اور بہت ہی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تاکہ ہم اپنے ویورز کو ان کے مطابق، ان کی خواہش کے مطابق، ان کے پسند کے مطابق وہی چیز مہیا کریں جو ان کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، ملتے ہیں اگلے ایک ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔